अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ पे भी होंगे अपने अहल खाना के साथ खुश होंगे। आज जलसे जुलूसों तहरीक हर चीज़ का आखिरी दिन था। 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहा है। मेरे पाकिस्तानियों, उम्मीद करता हूँ इस दफ़ा आप सब वोट कास्ट करेंगे। मायूस नहीं होना। आपका खान डटा है, डटा रहेगा। वो खड़ा है, वो पीछे नहीं हटा, उसने डील नहीं की। मेरे पाकिस्तानियों, जब भी इस तरह के हालात बनाए गए या इस तरह का कोई लीडर हमारे साथ खड़ा हुआ, या तो उसको मार दिया गया या जिला वतन कर दिया गया, तो मेरे पाकिस्तानियों, इस दफ़ा ये लीडर जिला वतन नहीं हुआ। इसको सिर्फ उम्मीद 8 फरवरी की है कि हम उसके साथ क्या करेंगे। हमने उसके किए एहसानों का कर्ज उतारना है, हमने अपना वोट देना है। मेरे पाकिस्तानियों, आज कुछ हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आज शहबाज शरीफ ने इंटरव्यू दिया मंसूर को। मंसूर साहब ने काफ़ी अच्छे अच्छे सवालात किए उनसे। शहबाज शरीफ ने घुमा फिरा के बात इमरान खान पे आके खड़े हो गए। मंसूर ने एक बात पूछी कि नवाज़ शरीफ ने तोशा खाना से 2008 में मर्सिडीज़ ली थी, जबकि कानून में लिखा हुआ है तोशा खाना कि आप कोई भी व्हीकल वहाँ से नहीं ले सकते, उसके बावजूद आपने गाड़ी ली है। शहबाज शरीफ ने कहा कि जी मुझे नहीं मालूम। उसके बाद मंसूर ने पूछा एवन फील्ड के फ़्लैट्स जो हैं वो किसके नाम हैं। शहबाज शरीफ ने कहा जी मुझे नहीं मालूम। ये ऐसे लीडर हैं आपके जो कभी सच नहीं बोलेंगे, कभी आपके सामने अपना असली चेहरा रखना ही नहीं चाहेंगे। इसके बरक्स खान ने हर चीज़ आपके सामने डिक्लेयर की। खान की पूरी ज़िंदगी आपके सामने। खान ने क्रिकेट में अपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। उसके बाद शौकत खानम जैसा हॉस्पिटल खड़ा किया, पूरी दुनिया उसकी मिसाल देती है। उसके बाद वो सियासत में आया। सियासत में आके उसने कोई डील नहीं की। हालांकि 1998 के इलेक्शन में उसको ऑफ़र हुई थी कि हम तुम्हें 20 सीट्स देते हैं, हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट कर लो। खान ने कहा था नहीं, मैं चोरों के साथ कभी खड़ा नहीं हूँगा। ये उस वक्त डील नवाज़ शरीफ ने उसको करवाई थी, उसने नहीं माना। वो अकेला लड़ा, लड़ता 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 2018 में प्राइम मिनिस्टर बना। फिर उसके बाद जैसे वो उतरा, जो उसके साथ हुआ, हम सब ने देखा। खान भागा नहीं है इस मुल्क से, खान खड़ा है अभी भी। खान अभी भी जेल में सख्तियां बर्दाश्त कर रहा है, सिर्फ एक उम्मीद में कि पाकिस्तान की कौम 8 फरवरी को अपने पूरे अंदाज में निकलेगी और अपना हक के राय यानी वोट कास्ट करेगी। मैं आज आप लोगों से एक बात और शेयर करना चाहता हूँ। आज मैं और मेरा एक दोस्त हम बैठे तबसरा कर रहे थे इलेक्शन के ऊपर। उसने बहुत एक अजीब बात की मेरे साथ। उसने मुझे कहा कि इस सिस्टम की बुनियाद ही गलत रखी हुई है, मैं इस सिस्टम का हिस्सा क्यों बनूं। उससे मुराद ये था कि ये जमहूरियत को मैं नहीं मानता। इस जमहूरियत की बुनियाद ही गलत मायनों में रखी गई है, मैं इसका हिस्सा क्यों बनूं, मैं इसको वोट क्यों कास्ट करूं। एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि वाकई ही में ही ये जमहूरियत का निज़ाम गलत था और है। शायद पावरफुल लोग ही इससे आगे आ सकते हैं, हम जैसे सफ़ेद पोश आगे नहीं आ सकते। मैं ये बात तस्लीम करता हूँ, मैं ये बात मानता हूँ और आप भी ये बात मानते होंगे। लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, एक मिनट के लिए आप सोचिएगा, अगर आप अपना वोट इस्तेमाल नहीं करते तो ये सिस्टम आपका वोट गलत जगह पे इस्तेमाल करता है, तब भी तो आप हिस्सा बनते हैं ना। तब कौन सा आप हिस्सा नहीं बनते। तो क्यों ना जो हमारे पास ऑप्शन है उसके अंदर रहकर हम देखें कि हमारे लिए अच्छा कौन साबित हो सकता है। देखें मेरे पाकिस्तानियों, हमारे पास ऑप्शंस हैं। मैं ये नहीं कहता कि इमरान खान को ही वोट दें, लेकिन मौजूदा हालात में आप देखें कि आपके ऊपर किसके एहसानात ज़्यादा हैं। एहसानात से मुराद आपके मुल्क की तरक्की के लिए किसने राह गामज़न की थी, उसको वोट कास्ट ज़रूर करें। चलें हम शुरुआत करते हैं। आज हम किसी एक अच्छे को चुनते हैं। इन सब का
توازن کر کے کسی ایک کو آگے لے کے آتے ہیں۔ جب ان سب کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کسی اچھے کو چننے لگ گیا ہے تو تب وہ اس سے اچھا ایک لیڈر کھڑا کریں گے، تب ہم اس کو چنیں گے۔ ایسے کرتے کرتے ہم ایک دن ایک بہت اچھے لیڈر کو چن لیں گے جو کہ واقعی ہمارا سوچے گا۔ میرے پاکستانیوں، اب کوئی ریلی جلوس نہیں نکلے گا، اور 8 فروری کو الیکشن کا دن ہے۔ 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ میرے پاکستانیوں، ووٹ ضرور کاسٹ کرنا۔ ووٹ آپ کا حق ہے، آپ اپنے حق رائے کو استعمال کرو، اس سے پیچھے مت ہٹو۔ میں آج عمران ریاض خان کا ویلوگ سن رہا تھا، اس نے بڑی اچھی ایک بات کی۔ وہ بندہ کہتا ہے کہ 5 مہینے میرے گھر والوں کے اوپر کیا اذیت تھی، میرے اوپر کیا اذیت میں نے برداشت کی، کسی کو نہیں معلوم۔ میں تو نہیں ڈرا، میں اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کروں گا۔ اگر وہ بندہ اتنا جبر برداشت کرنے کے باوجود اگر وہ اپنا ووٹ استعمال کرے گا تو آپ کیوں نہیں؟ میرے پاکستانیوں، جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سسٹم گندا ہے، اس سسٹم کو ہم نے ووٹ نہیں دینا، مان لیتے ہیں کہ آپ کے بقول سب ٹھیک ہے، میں خود ایڈمٹ کرتا ہوں سب ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے ووٹ کاسٹ نہیں کرنا تو کم سے کم نکلیے گا ضرور، ووٹ بے شک ضائع کر دیں۔ بیلٹ پیپر کے اوپر 2 مہریں لگا کے ووٹ کو ضائع کر دیں تاکہ آپ کا ووٹ کسی غلط جگہ پہ کوئی استعمال نہ کر سکے۔ میرے پاکستانیوں، ایک سمپل سا حل ہے۔ دیکھیں، اگر ایک حلقے کے اندر 100 ووٹر ہے تو 100 ووٹر اگر نکل گیا، 100 ووٹر نے اپنا ووٹ استعمال کیا تو کوئی بھی دھاندلی نہیں ہوگی، یہ سسٹم مینوپلیٹ نہیں کر سکے گا ووٹ کو۔ اگر آپ لوگ یہ سوچ کر گھر بیٹھے رہے کہ ہم اس سسٹم کا حصہ نہیں بنیں گے، یا کچھ لوگ ڈر کے گھر بیٹھ گئے، تو یقین جانیے یہ ووٹ آپ کے غلط جگہ پر استعمال ہوں گے اور آپ کے اوپر پھر غلط حکومت مسلط کر دی جائے گی جو کہ آپ کو نامنظور ہوگی۔ میرے پاکستانیوں، یاد رکھیں، عمران خان صرف آپ لوگوں کے لیے جنگ اس نے سٹارٹ کی ہے، اس کو ابھی بھی آفرز ہیں، اس کو ابھی بھی ڈیلز دی جا رہی ہیں، وہ کوئی بھی ڈیل مان کے آرام سے زندگی گزار سکتا ہے، لیکن نہیں، وہ بندہ اس پورے سسٹم کے ساتھ لڑ بیٹھا ہے صرف اپنی عوام کی خاطر، صرف آزادی کی خاطر۔ حقیقی آزادی کا نعرہ اس نے لگایا اور وہ اس پہ کھڑا ہے۔ اس نے اپنی عوام کو کبھی اشتعال نہیں دلوایا، اس نے کبھی یہ نہیں کہا جاؤ سڑکیں بند کر دو، بلڈنگز جلا دو، دکانیں بند کر دو، اس نے کبھی نہیں کہا۔ وہ آج بھی ایک ہی بات کرتا ہے کہ میں ملک کی ترقی چاہتا ہوں، میں حقیقی آزادی چاہتا ہوں، کیوں نہ ہم اس کا ساتھ دیں۔ میرے پاکستانیوں، یہ آپ لوگوں کے پاس آخری موقع ہے۔ یاد رکھیے گا وہ تاریخ جب شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ کیا کچھ ہوا تھا اور ملک کے 2 ٹکڑے ہو گئے تھے۔ آج پھر پاورفل لوگ ڈر رہے ہیں، یا تو ان کو پاور ان کے ہاتھوں سے نکلے گی یا پھر آپ سدا غلامی میں رہنا چاہتے ہیں، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے فیصلہ۔ آپ کو نکلنا پڑے گا آزادی کے لیے، ایک بندہ آپ لوگوں کو آزادی نہیں دلوا سکتا، آپ کو نکلنا پڑے گا۔ ایک بہت مشہور کہاوت ہے، وہ قوم اگر بزدل ہو نا، اس کا حکمران بھی بزدل ہی اس پہ مسلط کیا جاتا ہے، کوئی طاقتور اس کا حکمران نہیں آتا۔ جیسے کہ قوم ہوتی ہے اسی طرح کا حکمران آتا ہے۔ کیوں نہ ہم اب اپنے آپ کو ثابت کریں کہ ہم بہت ہی بہادر، نڈر اور محنت والے لوگ ہیں۔ ہم اچھا لیڈر چاہتے ہیں جو ہمیں صحیح ڈائریکشن دکھائے، ہمارے ملک کو ترقی کی راہ پر لے کے جائے۔ میرے پاکستانیوں، آج کا میرا موٹیو صرف یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں آپ اپنی حق رائے ضرور استعمال کریں، چاہے خان کو ووٹ دیں یا نہ دیں، چاہے آپ کا تعلق مولانا فضل الرحمان کی جماعت سے ہو، چاہے آپ تحریک لبیک کے کارکن ہیں، چاہے آپ مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں، چاہے آپ پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں۔
میرا آپ سب سے یہ ایک سوال ہے، آپ نکلیے گا، آپ ووٹ ضرور دیجئے گا، اور جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سسٹم غلط ہے، یہ جمہوریت غلط ہے، یہ نظام غلط ہے، مان لیتے ہیں کہ سب کچھ غلط ہے، آپ تو ٹھیک ہیں، آپ بھی نکلیے گا، ووٹ ضرور دیجئے گا، دیکھیے ہمارے پاس جو آپشن ہے اس کے اندر رہ کر آپ دیکھیں کہ آپ کو سب سے اچھا کون لگتا ہے، آپ اس کو ووٹ ضرور دیں، اپنا ووٹ ضائع مت کریں، آپ کا ووٹ ضائع نہیں ہوتا، آپ کا ووٹ غلط جگہ پہ استعمال ہوتا ہے۔ میرے پاکستانیوں، میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس دفعہ ایسی تاریخ رقم کر دیں کہ ایک بندے کی نفرت کی خاطر پورا سسٹم کو بدل دیا، لیکن اس کے ساتھ اس کی عوام کھڑی تھی تو پاکستان ترقی کر گیا۔ یہ تاریخ کی کتابوں میں ہمارے بچے پڑھیں گے، ہماری نسل پڑھے۔ میں ایسی تاریخ لکھوانا چاہتا ہوں۔ مہربانی کیجئے گا، نکلیے گا ضرور، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے۔ شکریہ۔